بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. گڈ مورننگ. گڈ مورننگ ٹو ایوری ون. ہاؤ آر یو آل؟ آئی ہوپ یو آر آل فائن. یس یس. سو کلاس ٹوڈے از رائٹ ہیئر اینڈ ٹوڈے ڈیٹ از 24th of July 2020. کلاس آئی اسٹارٹ ود دی نیم آف اللہ ہو از دی موسٹ مرسیفل اینڈ موسٹ بینیفیشل. سو کلاس ناؤ اٹس ٹائم آف انگلش گرامر پیئر. سو کلاس آل آف یو اوپن اوپن یور انگلش گرامر نوٹ بک. اوپن یور انگلش گرامر نوٹ بک. ٹوڈے اور ٹاپک از ایس اے اینڈ ایس اے از اے اسپیرو. آج ہم کیا کریں گے کلاس؟ اے اسپیرو ریٹن فارم میں رائٹ کریں گے. ٹھیک ہے, اپنی نوٹ بک پر کیا کریں گے؟ رائٹ کریں گے. سو کلاس آل آف یو اوپن اوپن یور انگلش گرامر نوٹ بک. آل آف یو اوپن. یس اوکے. او کلاس فسٹ آف آل یو ویل رائٹ کلاس ورک, دین ٹو فنگر گیپ, پٹ ہیز ٹوڈے. فرائیڈے. ٹوڈے از فرائیڈے اینڈ ٹوڈے ڈیٹ از 24th of July 2020. آل آف یو ڈن؟ یس اوکے. او کلاس فسٹ آف آل آل آف یو ڈرا دی مارجن لائن آن بوتھ سائڈ اینڈ شارپ یور پینسل اینڈ دین ورک اسٹارٹ. اوکے. سو کلاس رائٹ اٹ ایس اے اینڈ ایس اے از اے اسپیرو. اوکے. ہیڈنگ ایس اے اے اسپیرو. اے اسپیرو مین ایک چڑیا. ایک چڑیا پہ ہم کیا کریں گے ایسے آج رائٹ کریں گے ریٹن فارم میں. اوکے. سو کلاس پوائنٹ نمبر ون. پوائنٹ نمبر ون از دی اسپیرو از ہا بیوٹیفل برڈ. دی اسپیرو از اے بیوٹیفل برڈ. آل آف یو رائٹ دی اسپیرو از اے بیوٹیفل برڈ. چڑیا ایک خوبصورت پرندہ ہے. دین رائٹ ہیئر پوائنٹ نمبر ٹو. پوائنٹ نمبر ٹو از اٹ ہیز اے بیک. اٹ ہیز اے بیک. اس کی ایک چونچ ہوتی ہے. واٹ اسپیل آف بیک؟ بی ای اے کے بیک. اٹ ہیز اے بیک. چڑیا کی کیا ہے؟ ایک چونچ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جس کی مدد سے وہ کیا ہے, اپنی فوڈ کھاتی ہے. ٹھیک ہے. تھرڈ پوائنٹ از نمبر تھری. رائٹ ہیئر اٹ ہیز ونگس. اٹ ہیز ونگس. واٹ اسپیل آف ونگس؟ ڈبلیو آئی این جی ایس. ونگس. اٹ ہیز ونگس. چڑیا کے کیا ہوتے ہیں؟ پر ہوتے ہیں. پروں کی مدد سے کیا کرتی ہے؟ اٹ فلائز. پروں کی مدد سے کیا کرتی ہے؟ فلائز. ٹھیک ہے, اڑتی ہے. اوکے. دین آل آف یو رائٹ پوائنٹ نمبر فور. پوائنٹ نمبر فور از اٹ ہیز ٹو لیگس. اٹ ہیز ٹو لیگس. واٹ اسپیل آف لیگس؟ ایل ای جی ایس. لیگس. آل آف یو رائٹ اٹ ہیز ٹو لیگس. اس کی دو ٹانگیں ہوتی ہیں. کس کی؟ چڑیا کی. ٹھیک ہے, چڑیا کی دو ٹانگیں کیا ہیلپ کرتی ہیں؟ اس کی مدد کرتی ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں. اوکے. آل آف یو رائٹ؟ یس اوکے. نمبر فائیو. اٹ چپس اینڈ ہوپس. اٹ چپس اینڈ ہوپس. آل آف یو رائٹ اٹ چپس اینڈ ہوپس. واٹ اسپیل آف چپس؟ سی ایچ آئی آر پی ایس. چپس. اے این ٹی اینڈ ایچ او پی ایس ہوپس. اٹ چپس. یہ چو چو کرتی ہے. چڑیا بولتی ہے تو کیسے بولتی ہے؟ چو چو. اوکے. اینڈ ہوپس اور اچھلتی ہے. ٹھیک ہے, اٹس چپس اینڈ ہوپس. یہ چو چو کرتی ہے اور اچھلتی ہے. آل آف یو رائٹ؟ یس اوکے. او کلاس نیکسٹ پوائنٹ. رائٹ ہیئر پوائنٹ نمبر سکس. اٹ فلائز. اٹ فلائز. واٹ اسپیل آف فلائز؟ ایف ایل آئی ای ایس. فلائز. اٹ فلائز. یہ اڑتی ہے. ٹھیک ہے, چڑیا کیا کرتی ہے؟ اڑتی ہے. کس کی مدد سے؟ اپنی ونگس کی مدد سے. اوکے. اینڈ لاسٹ پوائنٹ نمبر سیون. اٹ ہیز اے نیسٹ. این ای ایس ٹی. نیسٹ. اٹ ہیز اے نیسٹ. اس کا ایک گھونسلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, گھونسلہ اس کا کیا ہے؟ گھر ہے. سیم ٹو جس طرح ہمارے گھر ہے, سیم ٹو چڑیا کا بھی کیا ہے؟ گھونسلہ. اس کا کیا ہوتا ہے؟ گھر ہوتا ہے. اوکے کلاس, آپ لوگوں نے اپنی نیٹ نوٹ بک وتھ نیٹ اینڈ ہینڈ رائٹنگ میں ڈن کرنا ہے. دین آپ لوگوں کلاس مست کام جو ہے اپنے سبمٹ کرنا ہے. کلاس ٹیک کیئر. لو.